कितने ऐश उड़ाते होंगे, कितने इतराते होंगे, कितने ऐश उड़ाते होंगे, कितने इतराते होंगे, जाने कैसे लोग वो होंगे जो उसको भाते होंगे। जाने कैसे लोग वो होंगे जो उसको भाते होंगे। उसकी याद की बात सभा में और तो क्या होता होगा। उसकी याद की बात सभा में और तो क्या होता होगा। यूं ही मेरे बाल हैं बिखरे और बिखर जाते होंगे। उसकी याद की बात सभा में और तो क्या होता होगा। सदा भाई, उसकी याद की बात सभा में और तो क्या होता होगा। यूं ही मेरे बाल हैं बिखरे और बिखर जाते होंगे। वो जो नहाने वाला है ना, उससे हमको मतलब था। वो जो नहाने वाला है ना, उससे हमको मतलब था। आने वालों से क्या मतलब, आते हैं आते होंगे। आने वालों से क्या मतलब, आते होंगे। वो जो नहाने वाला है ना, उससे हमको मतलब था। आने वालों से क्या मतलब, आते हैं आते होंगे। यार सुनो, जो मेरा ख्वाब है, जिसे मैं कभी नहीं पा सकता। किस तरह छोड़ दूं तुम्हें जाना, तुम मेरी जिंदगी की आदत हो। दास्तां खत्म होने वाली है, मेरी आखिरी मोहब्बत हो। दास्तां खत्म होने वाली है, तुम मेरी आखिरी मोहब्बत। बहुत तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे। मेरी तन्हाई में ख्वाबों के सिवा कुछ भी नहीं। मेरे कमरे को सजाने की तमन्ना है तुम्हें। मेरे कमरे को सजाने की तमन्ना है तुम्हें। मेरे कमरे में किताबों के सिवा कुछ नहीं। इन किताबों ने बड़ा जुल्म किया है मुझे। समाज फरमाया। इन किताबों ने बड़ा जुल्म किया है मुझ पर। इनमें एक रमज है, जिस रमज का मारा हुआ ज़हन मुश्तए इशरते अंजाम नहीं पा सकता। जिंदगी में कभी आराम नहीं। क्या जिंदगी। एक बात तो बताओ मुझे, जिंदगी ख्वाब क्यों दिखाती है। आज एक बात तो बताओ मुझे, जिंदगी ख्वाब क्यों दिखाती है। क्या सितम है कि अब तेरी सूरत, क्या सितम है, क्या सितम है गौर करने पे याद आती है। बहुत अच्छा क्या सितम है कि अब तेरी सूरत, कोई जवाब नहीं। क्या सितम है कि अब तेरी क्या सूरत। कहने भाई, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान। अरे क्या सितम है वाह वाह, कि अब तेरी सूरत गौर करने पे याद आती है। कौन इस आखिर है कि कौन इस घर की देखभाल करे। सुनो, कौन इस घर की देखभाल करे। रोज एक चीज टूट जाती है, कौन इस घर की देखभाल करे। वो है जान अब हर एक महफिल की, वो है जान अब हर एक महफिल की। हम भी अब घर से कम निकलते। क्या कहने में, क्या तकल्लुफ करें ये कहने में, जो भी खुश है हम उससे जलते। क्या कहने हो रहा हूँ मैं किस तरह बर्बाद, देखने वाले हाथ मलते। क्या कहने। हाल ये है कि ख्वाहिशे कुर्सी से हाल भी नहीं। वाह
حال یہ ہے کہ خواہش پرسش حال بھی نہیں، اپنا خیال بھی نہیں اس کا خیال. تو میرا حوصلہ تو دیکھ، داد تو دے کہ اب مجھے، تو میرا حوصلہ تو دیکھ، داد تو دے کہ اب مجھے شوق کمال بھی نہیں، خوف زوال بھی. کیا حالت حال کے سبب حالت حال ہی گئی، حالت حال کے سبب شوق میں کچھ نہیں گیا، شوق کی زندگی گئی. جس کو بھی شیخ و شاہ نے حکم خدا دیا قرار، ہم نے نہیں کیا وہ کام، ہاں بخدا نہیں کیا. جون کہیں موجود نہیں، جون کہیں موجود نہیں، میرا ہم پہلو نہیں. ایک ہی حادثہ تو ہے اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی، بات نہیں سنی گئی، بات نہیں کہی گئی. بات بھی تیرے جان جان دل میں رہا عجب سما، بات بھی تیرے جان جان دل میں رہا عجب سما. یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی گئی. غزل سنا رہا ہوں. تم حقیقت نہیں ہو حسرت ہو، تم حقیقت نہیں ہو حسرت ہو، جو ملے خواب میں وہ دولت ہو. تم حقیقت نہیں ہو حسرت ہو، جو ملے خواب میں وہ دولت ہو. تم ہو خوشبو کے خواب کی خوشبو، تم ہو خوشبو کے خواب کی خوشبو، اور اتنے ہی بے مربت ہو، اور اتنے ہی بے مربت ہو. کس طرح چھوڑ دوں تمہیں جانا، کس طرح چھوڑ دوں تمہیں جانا. تم میری زندگی کی عادت ہو، بہت اچھے، اس لیے دیکھتے ہو آئینہ، تم تو خود سے بھی خوبصورت ہو. داستاں ختم ہونے والی ہے، داستاں ختم ہونے والی ہے، میری آخری محبت ہو. خواتین حضرات، جون ایلیا. وہ جو نہانے والا ہے نا اس سے ہم کو مطلب تھا، وہ جو نہانے والا ہے نا اس سے ہم کو مطلب تھا. آنے والوں سے کیا مطلب، آتے ہیں آتے ہوں گے. کسی لباس کی خوشبو جب اڑ کے آتی ہے، تیرے بدن کی جدائی بہت ستاتی ہے. تیرے گلاب ترستے ہیں تیری خوشبو کو، تیرے گلاب ترستے ہیں تیری خوشبو کو. تیری سفید چنبیلی تجھے بلاتی ہے، تیرے بغیر تجھے چین کیسے پڑتا ہے، میرے بغیر تجھے نیند کو. بعد بھی تیرے جانے جان دل میں رہا عجب سما. یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی. اس کی امید نہ تھا، مجھ سے مانگ تھا کہ آپ عمر گزار دیجیے، عمر گزار دی گئی. ایک گلی تھی جب اس سے ہم نکلے، ایسے نکلے کہ جیسے دم نکلا. اور میں مظلوم ترین زبان کا شاعر ہوں، اس زبان پہ لعنت اور جو لینے پہ لعنت. اس کی گلی سے اٹھ کے میں
آن پڑا تھا اپنے گھر، اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر، ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی کیا ہے گر زندگی کا بس نہ چلا، کیا ہے گر زندگی کا بس نہ چلا، زندگی کب کسی کے بس میں۔ آج میں بڑا حساس ہوں، کیونکہ میرا خیال یہ ہے کہ یہ میرا آخری مشاعرہ ہے، اس کے بعد میرا کھیل ختم ہونے والا ہے۔ اے خدا جو کہیں نہیں موجود، اے خدا جو کہیں نہیں موجود، کیا لکھا ہے ہماری قسمت میں۔ عجب تھا اس کی دلداری کا انداز، عجب تھا اس کی دلداری عجب تھا اس کی دلداری کا انداز، وہ برسوں بعد جب مجھ سے ملا ہے۔ واہ، عجب تھا اس کی دلداری کا انداز، وہ برسوں بعد وہ جب برسوں بعد جب مجھ سے ملا ہے۔ بھلا میں پوچھتا اس سے تو کیسے، بھلا میں پوچھتا اس سے تو کیسے، متائے جہاں تمہارا نام کیا ہے؟ واہ واہ، مجھے محسوس ہوتا ہے کہ مجھ سے یقیناً ایک جسارت ہو گئی ہے۔ تمہیں کوئی شکایت تو نہ ہوگی، تمہیں کوئی شکایت تو نہ ہوگی۔ کیوں نہیں میرے حق میں بولتے کیوں نہیں میرے؟ بولتے کیوں نہیں؟ پاگلے پڑ گئے زبان میں کیا؟ واہ واہ، وہ ملے تو یہ تو پوچھنا یہ ہے پوچھنا ہے مجھے، اب بھی ہوں میں تیری امان میں بہت کیا؟ اچھا، واہ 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 مجھے واہ، چین کیوں نہیں پڑتا، چین کیوں نہیں پڑتا، ایک ہی شخص تھا جہان میں کیا؟ واہ واہ واہ،